ہم وہ نہیں جو ڈر جائیں حالات کے خونی منظر سے، جس دور میں جینا مشکل ہے اس دور میں جینا لازم ہے۔ یہ وہی منگو پیر کی جگہ ہے جہاں پہ ہمارے لڑکوں کے اوپر تشدد کیا گیا۔ یہاں پہ تو یہ جرم ہے کہ صفائی کرو تو آپ کو مارا جاتا ہے۔ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا، جب ہماری ایف آئی آر کٹی ہوئی ہے، ہم نے ایف آئی آر کٹوایا ہے، اس کے بعد پھر چیئرمین کے خلاف ابھی تک کچھ کوئی کیوں نہ کوئی کاروائی ہوئی بھی ہے؟ صرف اس لیے ہوئی، کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ وہ پولیس میں سیاسی بھرتیاں ہیں، ان کو سیاسی دباؤ ہے، اس لیے کوئی ان کے اوپر ایکشن نہیں لیا گیا۔ خیر، آپ لوگ تو ہماری حفاظت نہیں کر سکتے، ہم اپنے لڑکوں کی حفاظت کرنا جانتے ہیں۔ لڑکے ہمارے ابھی بھی کام کر رہے ہیں اسی جگہ پہ۔ آپ تیر آزماؤ، ہم جگر آزمائیں گے، دیکھتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے۔